اگر اعتراض مجھ پر ہو، میرے اساتذہ پر ہو، عام علماء پر ہو، تو آپ یقین کیجئے ہم امت کے مفاد میں ان مسائل کی طرف توجہ ہی دیں گے. لیکن جب اعتراض کا نشانہ ان ہستیوں کو بنایا جائے کہ جن ہستیوں کی عظمت و شان میں قرآن مجید کی درجنوں آیتیں نازل ہوئی ہیں، وہ ذوات مقدسہ مطہرہ کہ جن کو اگر داغدار سمجھ لیا جائے، تو میرا جملہ پلے باندھنا ہے، قرآن قرآن باقی نہیں رہتے. صاحبوں، میں نے ایک لفظ بولا ہے، آپ اس پہ پھر توجہ کیجیے. اگر صحابہ کرام علیہم رضوان کی ذوات مقدسہ مطہرہ، ان ذوات مقدسہ مطہرہ کو ویسے ہی گمان کر لیا جائے جیسے کہ کہا جاتا ہے، تو پھر آپ مجھے بتائیے کہ قرآن میں نے اور آپ نے تو زبان رسول سے نہیں سنا. قرآن تو ہمیں حضور کے صحابہ نے آگے سنایا، اہل بیت نے آگے سنایا. تو اگر وہ ذاتیں جو قرآن کی آیتوں کی روایت کر رہی ہیں، یعنی آیتیں پڑھ کر بتا رہی ہیں کہ یہ قرآن ہے، اگر وہی مشکوک ہو گئی تو پھر قرآن کیا باقی رہ گیا؟ اس لیے صحابہ کا دفاع اصل میں خدا کے دین کا دفاع ہے، قرآن کا دفاع ہے، مصطفیٰ کی شریعت کا دفاع ہے. اور آپ حضرات کے علم میں کہ ہم حضور کی آل بیت سے والہانہ محبت رکھتے ہیں، ہمارے دن، ہماری شامیں، ہماری راتیں فکر آل بیت میں گزرتی ہیں، الحمدللہ. ہمیں اس وقت درد ہوتا ہے، شدید کرب کی کیفیت سے ہم گزرتے ہیں، کہ جب یہ کہا جا رہا ہوتا ہے کہ بی بی پاک کے خلیفے کے دربار سے روتی ہوئی واپس آئی، تو اس وقت ہمیں اپنے آپ پر غصہ آ رہا ہوتا ہے کہ یار اگر بی بی پاک ناراض ہو کر آ گئی تو پھر ہم دعوے دار محبت کے کیسے رہ گئے. لہذا جب ہم دیکھتے ہیں تو خدا کی قسم، اللہ کی عزت و طہارت و تقدس کی قسم، اللہ کی ذات کی قسم، ایسی کوئی بات ہے ہی نہیں. اگر کوئی ایسی بات ہوتی تو جن کی رگ رگ سے علی علی، جن کی دھڑکنوں میں علی علی، جن کی صبحیں، جن کی شامیں فکر اہل بیت میں گزرتی ہیں، وہ سب سے پہلے آل محمد کی وکالت کا جھنڈا اٹھا کر کھڑے ہو جاتے ہیں. لیکن ہے ہی کچھ نہیں. اور آج میں حیران ہوا، میری گفتگو سوشل میڈیا کے اوپر جب شیئر کی گئی، نشر ہوئی، تو کئی بیچ میں بولنے والے کہتے ہیں کہ دیکھو بی بی کا حق مارنے والوں کا دفاع کر رہے ہیں اور بی بی کے حق کے خلاف وہ رہنا للہ و رہنا الیہ راجعون، یعنی تم لوگوں کو ایموشنل کر رہے ہو کہ معاذ اللہ، ثم معاذ اللہ، ہم جب سیدنا صدیق اکبر کی عظمت کی بات کرتے ہیں تو بی بی پاک کا حق مارتے ہیں. خدا کی عزت کی قسم، ہم تو اس صدیق کی صداقت کے نعرے لگاتے ہیں جو بی بی تو بی بی ہے، بی بی کے بچوں کو کہتے ہیں کہ آپ ہمارے سردار بھی ہو، آپ ہمارے بادشاہ بھی. ہم تو اس عمر فاروق سے محبت اور پیار، بلکہ صحیح بخاری کے اندر حدیثیں موجود ہیں کہ خود بی بی پاک کے سامنے ہاتھ جوڑ کر سیدنا صدیق اکبر نے فرمایا، اللہ کی قسم ہے کہ مجھے اپنے رشتہ داروں کی خدمت اور محبت سے زیادہ مصطفیٰ کے رشتہ داروں کی خدمت اور محبت اچھی لگتی ہے. اور آج یہ ثابت کرنے کی کوشش کی جاتی ہے کہ جناب دیکھو معاذ اللہ ان کا مال دبا دیا گیا اور آل بیت اطہار مال کے بغیر غربت میں. اوئے خدا کا خوف کرو، اپنی کتابوں کو پڑھو. آؤ، میں اگر تمہیں نہیں ہے اس طرف توجہ، تمہیں سوائے چند ادھر ادھر کی روایتوں کے جو سن سنا کے ایک سے دوسرا، دوسرے سے تیسرا بیان کرتے ہو، تو آؤ میں تمہیں بتاتا ہوں کہ آل محمد مال کو کیا حیثیت دیتے تھے. حضرت مولا کائنات، آپ مال کی طرف دیکھ کر، دنیا کی طرف دیکھ کر فرماتے، اے دنیا، خدا کی عزت کی قسم، میں نے تجھے تین طلاقیں دے دی ہیں، اور تین طلاقیں دے کر کوئی کسی کو گھر میں نہیں رکھتا. حضرات گرامی، حضرت مولا کائنات، مولا علی پاک کا وہ واقعہ جو اہل سنت والے تشیع کی کتابوں میں برابر لکھا جاتا رہا ہے اور موجود ہے،
کہ حضرت امام حسن مجتبی علیہ السلام کا لنگر جاری تھا، وہاں ایک غریب آیا، اس نے کھانا کھایا، اور کھانا کھاتے ہوئے اس نے پھر کہا کہ مجھے اور بھی دے دیا جائے۔ امام حسن مجتبی نے سوال کیا، فرمایا اور بھی ملے گا، لیکن کیا تجھے اپنے حصے سے تیری بھوک نہیں مٹی ہے؟ عرض کرنے لگا، نہیں ایسی بات نہیں، بھوک تو مٹ گئی، لیکن میں نے مسجد میں ایک غریب بوڑھے کو پانی میں روٹیاں بھگو کر کھاتے ہوئے دیکھا تھا، میں چاہتا ہوں کہ جاتے ہوئے اس کے لیے بھی لے کے جاؤں۔ امام حسن رو پڑے، فرمایا بندے خدا، وہ یہ جو جس کا لنگر چل رہا ہے نا، وہ وہی بابا ہے جو مسجد میں بیٹھا ہے، وہ میرے بابا علی المرتضیٰ ہے۔ تم دنیا کے مال اور دولت کا حوالہ دے کر تم آل محمد کی محبت کے جذبات کے حوالے سے لوگوں کو بہکا رہے ہو۔ آؤ میں کتابیں حوالے دے رہا ہوں۔ فروع کافی جلد نمبر 3 ہے، کیا کہا میں نے؟ فروع کافی جلد نمبر 3۔ یہ وہی کلینی صاحب ہیں کہ جو کلینی صاحب امام غائب سے ملتے رہے، کلینی صاحب ان سے ہدایتیں، ان امام مہدی سے ہدایتیں لیتے رہے۔ ظاہر ہے اتنا بڑا اور اتھینٹک بندہ، اس نے اپنی کتاب میں جو لکھا، ذرا وہ سنیے، پورا چیپٹر باندھا کہ آل محمد کا جو مال ہوتا تھا وہ وقف کر دیتے تھے، جو مال ہوتا تھا وہ وقف کر لیتے تھے۔ ایک جگہ وہ حضرت علی المرتضیٰ کی وصیت کا چیپٹر باندھ کر لکھتے ہیں کہ ھذا ما اوصى به وقضى به فی مالہ عبداللہ علی ابتغاء لوجه اللہ تعالی لیدخلنی به الجنہ ویصرفنی به عن النار۔ حضرت مولا کائنات نے وصیت لکھوائی اور اس وصیت میں کہا کہ یہ میری وصیت ہے اور میرے مال میں اسی وصیت کے مطابق فیصلہ کیا جائے، اور میں اللہ کا بندہ علی یہ وصیت کر رہا ہوں اور اللہ کی رضا چاہتے ہوئے، تاکہ اللہ مجھے جنت عطا فرما دے اور مجھے اللہ پاک دوزخ سے دور کر دے۔ انما کان علی من یمبو، یمبو ایک علاقہ تھا اور وہاں بہت ساری زمینیں تھیں مولا کائنات کی، تو آپ نے فرمایا کہ انما کان علی من یمبو من مال یورف لی فیا وما حولا صدقہ، فرمایا جو کچھ یمبو اور اس کے آس پاس کی زمینیں وہ ساری میں وقف کرتا ہوں۔ ھذہ صدقۃ واجبۃ بتلت حین او میتا ينفق فی کل نفقۃ یبتغا بها وجه اللہ فی سبیل اللہ وجهه و ذوی الرحم من بنی ہاشم و بنی المطلب والقریب والبعید فانه یقوم علی ذلک الحسن بن علی۔ مولا کائنات نے فرمایا یہ میری جو ساری زمینیں میں ان کو وقف کرتا ہوں اور میں اللہ کی رضا کے لیے ان کو خدا کی راہ میں دیتا ہوں، اس میں سے میرے قریبی رشتہ داروں پر بھی خرچہ کیا جائے گا، بنو ہاشم کے لوگوں پر بھی خرچہ کیا جائے گا، بنو عبد المطلب کے لوگوں پر بھی خرچہ کیا جائے گا، میرے قریبی رشتہ دار بھی کھائیں گے، میرے بعیدی رشتہ دار بھی کھائیں گے، اور میری اس وراثت، یعنی یہ جو جس کو میں وقف کر رہا ہوں، اس وقف کا متولی میں حسن بن علی کو مقرر کرتا ہوں۔ اب ذرا آگے سنیے، آگے لکھا مولا کائنات نے، میں اس شرط پہ حسن بن علی کو متولی بناتا ہوں کہ وہ آدمی اس کو اپنی اصلی حالت میں رہنے، یعنی وہ جو متولی ہے وہ اس مال کو، یعنی اس زمین کو اپنی اصلی حالت میں رہنے دے اور اس کی پیداوار کو وہاں خرچ کرے جہاں میں نے حکم دیا ہے۔ توجہ ہے، یعنی وہ زمین اپنی حالت میں رہے گی، اس کی جو پیداوار ہے وہ وہاں خرچ ہوگی جہاں میں نے حکم دیا ہے۔ کہاں؟ اللہ کی راہ میں، میرے رشتہ داروں میں۔ اب سنیے، لا یباع منہ شیء، کوئی ذرہ برابر بھی اس میں سے زمین بیچی نہیں جائے گی، ولا یوہب، نہ کسی کو ہبا کیا جائے گا، ولا یورث، نہ کسی کو وراثت میں ملے گی۔ بسم اللہ، ذرا توجہ سے سنیے گا۔ اب یہ وراثت، یہ جو مال ہے نا مولا کائنات کی جو زمینیں، اور اسی چیپٹر کے اگلے صفحے کا فروع کافی کے اندر حضرت سید پاک کی جو کچھ بھی پراپرٹی تھی آپ نے وصال سے قبل ساری کی ساری انہی شرطوں پہ وقف کر ڈالی تھی، اور اس میں بھی انہوں نے متولی مقرر کر دیا تھا۔ اب جو بات میں سمجھانا چاہتا ہوں، اور جو ان کے پاس پہلے سے ہے، جو کچھ ان کے پاس پہلے سے ہے وہ تو وقف کر رہے ہیں، اور فروع کافی میں لفظ موجود ہیں کہ سید پاک نے وصال با کمال سے
پہلے پہلے وقف کر دیا تھا. اور وہ حدیثیں بھی صحیح ہیں کہ میرے نبی مکرم نے حضرت سیدہ کائنات کو یہ خبر سنا دی تھی کہ میری بیٹی سب سے پہلے تو تیرا وصال ہوگا, مجھ سے تو ملاقات کرے گی. اب اس کا مطلب یہ ہے کہ بی بی پاک کو پتا ہے کہ جناب میری حیات ظاہری یہ بہت تھوڑی ہے, اس لیے آپ سب کچھ وقف کر رہے ہیں. میں آپ سے ایک سوال پوچھنا چاہتا ہوں کہ جب بی بی پاک کے جو اپنے اموال ہیں اور مولا علی کے جو اپنے مال ہیں وہ تو سارے وقف کر رہے ہیں, وہ سارے وقف کر رہے ہیں اور وقف کر کے کہتے ہیں یہ صدقہ, اور یہاں یہ وہ صدقہ, وہ والا صدقہ مراد نہیں ہے جس پہ سوشل میڈیا پہ ڈرامہ لگا ہے کہ آل بیت کے لیے تو صدقہ جائز نہیں ہے, یہ وہ صدقہ نہیں, یہ وقف ہے. اور واقف جب اس وقف کے اندر جب وہ شرط لگا دے تو پھر وہ جیسی وقف کے اندر شرط ہوتی ہے ویسی اس پہ لاگو ہوتی ہے. تو جیسے مولا کائنات فرماتے ہیں میری یہ یاری یمبو کی زمینیں اور دیگر زمینوں کے بارے میں لسٹ بتائی, یہ ساری جائیداد یہ ساری اللہ کے نام پہ وقف ہے, خدا کی راہ میں وقف ہے, میرے قریبی رشتے دار کھائیں گے, میرے عزیز کھائیں گے, بنو ہاشم کھائیں گے, بنو عبد المطلب کھائیں گے. تو بابا بنو ہاشم پہ تو صدقہ جائز ہی نہیں ہے, سیدوں پہ تو صدقہ جائز ہی نہیں ہے, پھر مولا علی ذوی الارحام کے لیے وصیت کیوں کر کے جا رہے ہیں؟ پتا چلا یہ وہ صدقہ نہیں ہے, یہ وقف والی بات ہے. تو اب ذرا غور سے سنیے, وقف کا مسئلہ مولا علی نے بڑے واضح طور پر بیان کر دیا کہ جو چیز وقف ہو جائے نہ اسے بیچا جا سکتا ہے, نہ اس کی وراثت ہوتی ہے اور نہ اس کو ہبا کیا جا سکتا ہے. اب ذرا بات کو ذہن میں رکھیے, نہ اس کو بیچا جا سکتا ہے, نہ اس کی وراثت جاری ہوتی ہے, نہ اس کو ہبا کیا جا سکتا ہے. یہ تینوں باتیں یاد رکھیے. یہ فروع کافی کی حدیث میں نے آپ کے سامنے آئمہ سے مروی روایت آپ کو سنائی ہے. تو اب ذرا سنیے اس کا کیا کیا جا سکتا ہے. آمدن لو خرچہ کرو, کس پر؟ رشتہ داروں پر, کس پر؟ عزیزوں پر, کس پر؟ اللہ کی راہ میں. اب جب یہ بات طے ہو گئی کہ یہ جو چیز ہوتی ہے نہ اس کی وراثت ہوتی ہے, نہ اس کا ہبا ہوتا ہے, نہ اس کا بولیے بولیے نہ اس کی بے ہوتی ہے, نہ اس کو بیچا جا سکتا ہے, تو اب آئیے اللہ کا قرآن فرماتا ہے اللہ تعالیٰ اپنے نبی کو جو دے دے بغیر جنگ کے, جو دے دے بغیر جنگ کے اس کا مالک اللہ ہے اور اس کا بولتے جائیے اور اس کا رسول ہے. اور پچھلے جمعے میں حضرت امام جعفر صادق علیہ السلام سے یہ مروی یہ بات عرض کر چکا تفسیر منہج الصادقین کے حوالے سے, اور اسی طرح دیگر شیعہ تفاسیر کے حوالے سے کہ امام جعفر صادق علیہ السلام نے فرمایا کہ وہ جو مال فے ہوتا ہے جو بغیر جنگ کے حاصل کیا جاتا ہے وہ مال فے ہوتا ہے, اس کا تصرف اللہ کے نبی کے پاس ہوتا ہے اور نبی کے بعد خلیفہ ہے. سوشل میڈیا پہ شور ڈال رہے ہیں وہ جی قرآن کی آیت, اپنی تفسیروں سے پوچھو امام جعفر صادق علیہ السلام کی روایت کیوں لے کر آئے ہیں کہ کس کے پاس ہوتا ہے اس کا اختیار؟ اللہ کے پاس, پھر رسول کے پاس, خلیفہ وقت کے پاس, امام وقت کے پاس. جاگیے ذرا, امام وقت کے پاس. تو جب وہ زمین خدا کے رسول کے پاس ہے اور اللہ کا رسول فرما کے جا رہے ہیں کہ ہم نبی نحن معاشر الانبیاء, ہم نبیوں کے جو گروہ ہوتے ہیں جب دنیا سے چلے جاتے ہیں ہماری وراثت نہیں ہوتی, ہم جو کچھ چھوڑتے ہیں وہ صدقہ ہوتا ہے. او یہ وہ والا صدقہ نہیں ہے, یہ علی پاک والا صدقہ, یہ والا صدقہ. وہ کیا ہوتا ہے؟ صدقہ ہوتا ہے. اب یہ جو صدقہ ہوتا ہے کس کے لیے ہوتا ہے, اس کی ڈیفینیشن, اس کی تفصیل کیا ہوتی ہے؟ لا یباع, اسے بیچا نہیں جا سکتا. اونچا, ولا یوبو, کسی کو ہبا نہیں ہو سکتا. ولا یورث, اس کا کسی کو وارث نہیں بنایا جاتا. البتہ جیسے وہ واقف, جیسے وہ جانے والا اس کی حیثیت مقرر کرتا ہے وہ ویسی ہی رہتی ہے. تو جب مصطفیٰ نے اس مال فدق کی حیثیت یہ مقرر فرمائی تھی کیا کہ اس میں سے آل بیت کو ملے گا, اس میں سے بی بی پاک کو ملے گا, اس میں سے ازواج مطہرات کو ملے گا, اس میں سے بنو ہاشم کو ملے گا, اس میں سے باقی حضور کے قریبیوں کو ملے گا, اس میں سے غریبوں کو ملے گا, اس میں سے مسکینوں کو ملے گا, اس میں سے اصحاب صفا کے طالب علموں کو ملے گا, اس میں سے باقی ضرورت کا سلسلہ پورا کیا جائے گا. اب میں چیلنج سے کہتا ہوں خدا کا تمہیں واسطہ ہے کوئی
ایک روایت لے کر آؤ کہ ابو بکر نے یا گھٹایا ہو یا بڑھایا ہو، عمر نے رسول کے فیصلے سے یا کوئی چیز گھٹائی ہو، اونچا بولیے، یا بڑھائی ہو، حضرت عثمان نے مصطفیٰ کے اس فیصلے سے یا کوئی چیز گھٹائی ہو، یا مولا علی نے یا کوئی چیز گھٹائی ہو، یا حیرت کی بات ہے جب اللہ کے رسول کا مال، وہ جو اللہ کا نبی چھوڑ کے جائے چکے، مالک کون تھا؟ اللہ کا رسول، اب حضور کے بعد ملکیت کس کی آ گئی؟ حاکم، حاکم، حاکم خلیفہ وقت کی، اب قول ان کے امام وقت کی، تو جب امام وقت، اللہ اکبر، اس پر ایک صاحب کہنے لگے، ادھر دھیان ہے، یہ کل کی بات ہے، میری طرف ایک واٹس ایپ کے اندر ایک چھوٹا سا کلپ آیا، وہ پتہ نہیں کون صاحب ہیں لیکن بار ہیں، کوئی نہ کوئی ہیں کا کلپ آیا، وہ کہنے لگے کہ دیکھو یہ جو ہے نا امام وقت کے پاس ہوتا ہے، تو پھر امام تو حضور کے بعد علی ہے، امامت علی کے پاس ہے، میں نے کہا جب ابو بکر صدیق امام اور خلیفہ ہے ہی نہیں تو پھر حق کیوں مانگ رہے ہو؟ میرے خیال میں آپ کو سمجھ آئی کوئی نہیں ہے بھائی، اگر حضور کے بعد خلیفہ بلا فصل حضرت علی المرتضیٰ ہیں، حاکم وقت مولا علی ہیں، تو پھر ابو بکر صدیق جب حاکم ہی نہیں تو پھر ان سے مانگنے کا تصور کیا ہے؟ پھر ان سے چیز لینے کا تصور کیا ہے؟ پھر فیصلہ کروانے کا تصور کیا ہے؟ ادھر جاؤ گے ادھر پھنسو گے، ادھر آؤ گے ادھر پھنسو گے، ناراض ہو گئی۔ اب اگلے جملے کی طرف آتے ہیں، تو آئیے ہم آپ کی کتابوں سے دکھاتے ہیں کہ پھر بی بی پاک راضی بھی ہو گئی تھی۔ شرح نہج البلاغہ میں ابن محسن بحرانی کی یہ روایت موجود ہے کہ حضرت ابو بکر رضی اللہ تعالی عنہ آپ سے حضرت بی بی پاک نے فرمایا کہ آپ کیا کریں گے، تو آپ نے فرمایا کان رسول اللہ یأخذ من فدق قوتکم ویقسم الباقی، اللہ کا نبی اے بی بی پاک، آپ اہل بیت کے اخراجات اس باغ فدق میں سے نکالتے تھے اور باقی کو اللہ کی راہ میں تقسیم کر دیتے تھے۔ والا کہ علی اللہ ان اسنا بیا، خدا کی قسم میں بھی ایسا ہی کروں گا، نہ آپ کا حق ماروں گا نہ غربا اور مساکین کا حق ماروں گا۔ تو فرادیت بذالکہ، فاطمہ پاک یہ سن کر راضی اور خوش ہو گئی، وہ اخذت العاد علی بہ، اور فرمایا کہ کیا آپ صحیح بالکل خدا کے سامنے ایسا ہی کریں گے؟ فرمایا ایسا ہی کریں گے۔ وکان یاخذ غلتا فیت الی منا، ابو بکر صدیق وہاں سے سارا غلہ شلہ اکٹھا کرواتے اور آل بیت کے گھروں میں بھیجتے، ما یکفیہم، جو سال بھر کے لیے انہیں کافی ہوتا۔ ثم فعلت الخلفاء بعد ذلک، ان کے بعد باقی خلفاء راشدین بھی ایسا ہی کرتے رہے، اعلان ول المعاویہ، یہاں تک حضرت معاویہ کی حکومت آئی، اور حضرت معاویہ کی حکومت میں مروان لانتی جو ہے نا وہاں کا گورنر بنا، اور اس مروان لانتی نے اس پورے سسٹم کو کیا کر دیا، چینج کر دیا۔ ہم اس بات کو مانتے ہیں کہ اس لانتی کا گندا کام ہے، بولو یار، اس مروان کمینے لانتی کا بولو گندا کام ہے کہ اس نے خلفاء کی سنت کو ترک کیا، نبی علیہ السلام کے طریقے کو بدلا، تا آنکہ جناب حضرت عمر بن عبدالعزیز کے پاس جب حکومت آئی تو انہوں نے فرمایا مروان والا کام ختم، پھر ابو بکر اور عمر والا کام شروع۔ اب اس پر اعتراض کیا جاتا ہے، اگر حق تھا نہیں تو پھر عمر بن عبدالعزیز نے واپس کیوں کیا؟ ارے بھائی، انہوں نے اس پچھلے طریقے کو بحال کیا کہ جیسے پچھلے خلفاء کے دور میں بنو ہاشم کی خدمت کی جاتی تھی، اس مال میں سے ان کو حصہ ملتا تھا، اسی طرح انہوں نے بھی اس کو دوبارہ جاری کر دیا۔ اب میں آپ سے سوال پوچھنا چاہتا ہوں، گڑبڑ کرے گاما، گڑبڑ کرے گاما ما جا شادہ، اٹیک ہو جائے زید پہ، یہ تو ظلم ہے نا صاحب، وہ گڑبڑ کرے مروان لانتی کہ جس پر بھی میرے نبی نے لعنت کی اس کے باپ پر بھی میرے نبی نے لعنت کی، اور یہ صحیح ہماری حدیث کی کتابوں میں موجود ہے کہ مروان پر اور مروان کے باپ پر میرے نبی نے
لعنت فرمائیے، ہم ان کو بھی لانتی سمجھتے ہیں جو اس قسم کے لانتیوں کی حمایت میں کتابیں لکھتے اور آل بیت اطہار اور ان کے محبوں کا دل جلاتے ہیں، لعنت اللہ علیکم دشمنان آل بیت، لیکن ہم ان کو بھی بتانا چاہتے ہیں کہ خبردار ان لانتیوں کی کاروائی تم رضی اللہ عنہم کے ذمے تو نہ لگاؤ نا، تم صحابہ کے ذمے تو نہ لگاؤ نا، اتنا ظلم تو نہ کرو. میں آپ حضرات سے یہ بھی کہنا چاہتا ہوں، جو بالخصوص میرے محبت والے دوستو، سوشل میڈیا چونکہ یہ ایک ایسا جن ہے کہ اس جن نے بڑوں کو تباہ و برباد کر دی ہے، میں آپ سے کہوں گا کہ کمنٹس کرتے ہوئے کبھی بھی کوئی ایسا جملہ مت لکھیں کہ جس سے آل بیت کے صحابہ یا اولیاء کے حوالے سے کوئی تان کا پہلو نکلتا ہو. ان کو چھوڑیے، اور جو کرتے ہیں وہ کریں، وہ ان کا شاید ان کا قیدہ نظریہ ہی ہوئے. ہم تو وہ ہیں جو صحابہ سے بھی پیار کرتے ہیں، آل بیت سے بھی پیار، اور آل بیت وہ ہیں جو صحابہ پر بھی ان کا ادب اور محبت واجب ہے. اتنی بڑی ہستیاں آل بیت کی، اس لیے کہیں ایسا نہ ہو کہ ان پہ کاؤنٹر اٹیک کرتے ہوئے ہم لوگ ادھر چلے جائیں کہ معاذ اللہ عظمت و شان آل بیت مجروح کر بیٹھیں. میں بلکہ آپ سے کہوں گا کہ ان چیزوں کی طرف توجہ نہ دیں، شاید ہمارا دشمن ان چیزوں کو ابھار رہا ہے تاکہ یہ مسلمان پہلے کسی اور چکر میں تھے، پہلے وہ دوسرے تھے نا، سمجھ رہے ہو نا، ہاں تو شاید اب وہ اس طرف لگانا چاہتے ہیں. لیکن یاد رکھو، نہ ہمارے پیچھے انڈیا ہے، نہ ہمارے پیچھے امریکہ ہے، نہ اسرائیل ہے. ہاں ہمارے پیچھے قوت ہے، پر وہ قوت مدینے والے آقا کی قوت ہے، الحمدللہ. ہمارے پیچھے مولا علی کی قوت ہے، ہمارے پیچھے غوث پاک کی تائید کی قوت ہے.